احباب اہل سنت احباب گرامی السلام علیکم ورحمت اللہ. میری ایک ویڈیو جس میں الزام والی بات میں کر رہا ہوں اس سے عام طور پر سننے والوں نے یہ مانا لیا کہ گویا میں اعلی حضرت علیہ الرحمہ ورضوان کی طرف الزام کی نسبت کر رہا ہوں. حالانکہ میں نے بذریعہ تحریر و تقریر اس کی وضاحت کر دی تھی کہ میری مراد طواغیت اربعہ سے نہیں بلکہ موجودہ افراد عرفی وہابیہ سے ہے، مگر پھر بھی میں نے دیکھا کہ احباب اہل سنت میں شدید اضطراب ہے. لہذا دفع شر و فساد کے لیے جو میری سرشت میں داخل ہے، میں اپنے ان تمام جملوں سے رجوع کرتا ہوں جن کی وجہ سے سنیوں میں اضطراب پیدا ہوا ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یاد رہے میرا مسلک وہی مسلک اہل سنت، مسلک اعلی حضرت ہے، اور جن جن طواغیت اربعہ کی تکفیر حسام الحرمین میں موجود ہے ان سب کی تکفیر جس طرح پہلے کرتا تھا اب بھی کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ